शाखों से पनप जाने दे अपनी अता। मेरी जिंदगी की शाखों से पनप जाने दे अपनी अता। खुदा यसू मसीह के नाम में आप सब की सलामती हो। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदा ने एक बार फिर मुझे ये मौका दिया कि मैं आपकी हुजूर आकर खुदा यसू मसीह के कलाम की मुनादी करूँ। तो मैं इस बात के लिए शुक्रगुजार हूँ। काफ़ी सारे जो मेरे दोस्त हैं वो ये बात मुझसे करते थे कि आपका जो पहले यूट्यूब पर चैनल था वो अब लॉगिन नहीं हो रहा। तो ये कोई खराबी मेरी समझ में नहीं आई क्या हुई है, जिसकी वजह से मेरा जो चैनल था वो ब्लॉक हो गया। और अब मैंने एक नया चैनल अपना यूट्यूब पर बनाया है। अब आपने बाइबल के मुतल्लक आपकी कोई सवाल हो, कोई बात हो, तो आपने मैसेज के ज़रिए इसी पे मुझसे रब्ता करना है, ताकि जहाँ पर हमारा रिश्ता, हमारा नाता, ये सफ़र ख़त्म हुआ था, वहीं से अब हम दोबारा शुरू करते हैं। तो खुदावंद आप सबको बरकत दे, आपकी फैमिलियों को भी खुदा बरकत दे। मैं ईमान रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। तो बाइबल मुक़द्दस में से आज हम अपनी रहनुमाई के लिए एक हवाला देखेंगे अखरूज का। अखरूज उसका 10 बाब है और उसकी 8 से 11 आयत हम अपनी रहनुमाई के लिए पढ़ेंगे। बाइबल मुक़द्दस खुदा का कलाम हमें बताता है कि जो कोई तवज्जो करेगा वो भलाई को देखेगा। पहले जो मेरे मैसेज होते थे वो एक एक घंटे के भी होते थे, तो फिर काफ़ी लोगों ने कहा कि वक़्त ना होने की वजह से हम देख नहीं पाते। तो मैंने फिर कोशिश की कि मैं थोड़ा सा ना इसे क्लोज कर लिया करूँ, थोड़ा यानी कि छोटा कर लिया करूँ। तो अब मैं कोशिश करूँगा कि ये 15 से 20 मिनट के अंदर अंदर ये बात मैं आप तक पहुँचाऊँ, ताकि आप खुदा के कलाम से अपने आप को और अपनी फैमिली को जो है ना वो बदलने की शुरुआत करें। यहाँ पर अखरूज 10 बाब और उसकी 8 आयत से मैं पढ़ने लगा हूँ। लिखा है, तब मूसा और हारून फ़िरौन के पास फिर बुलाए गए और उसने उनको कहा कि जाओ और खुदावंद अपने खुदा की इबादत करो। पर वो कौन कौन हैं जो जाएंगे? मूसा ने कहा कि हम अपने जवानों, बूढ़ों और अपने बेटों और बेटियों और अपनी भेड़ बकरियों और अपनी गायें बैलों समेत जाएंगे, क्योंकि हमको अपने खुदा की ईद करनी है। तब उसने उनको कहा कि खुदावंद ही तुम्हारे साथ रहे, मैं तो ज़रूर ही तुमको बच्चों समेत जाने दूंगा। खबरदार हो जाओ, इसमें तुम्हारी खराबी है। नहीं, ऐसा नहीं होने पाएगा। सो तुम मर्द ही मर्द जाकर खुदावंद की इबादत करो, क्योंकि तुम यही चाहते थे और वो फ़िरौन के पास से निकाल दिए गए। खुदावंद के कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए भाई से बरकत है। सो यहाँ पर मूसा और हारून फ़िरौन के पास बुलाए जाते हैं, क्योंकि फ़िरौन जो मिस्र का हाकिम था ना, खुदा ने उसके दिल को सख्त कर दिया। बाइबल को जब हम देखते हैं ना तो 10 आफतें मिस्र पर आई, और जब आफत आती थी तो फ़िरौन क्या करता था, मूसा और हारून को बुलाता था और कहता था कि जैसे भी हो आप खुदा से शिकायत करें कि ये आफत मुझसे टल जाए, मेरे मुल्क से टल जाए, तो फिर क्या होगा, मैं आपकी बात को मानूंगा। यहाँ पर भी मूसा के फ़िरौन के मुल्क में ना एक आफत आती है टिड्डियों की। ये जो टिड्डी होती है ना, ये पूरे मुल्क को खा जाती है। ना कोई सब्जी बचती है, ना कोई दरख्त बचता है, ना ही कोई ज़मीन का घास बचता है। यानी कि जो हरियाली है, हरियाली ख़त्म हो जाती है मिस्र के अंदर से। और जो
آپ اگر تھوڑا سا پیچھے جائیں تو جو فرعون کے نوکر ہوتے ہیں نا وہ فرعون کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم کب تک موسیٰ اور ہارون کے ہاتھ سے ذلت اٹھائیں گے، تو بادشاہ آپ ایسا کیوں نہیں کرتے کہ آپ انہیں اجازت دیں گے چلے جائیں، یہ چلے جائیں گے تو ہمارے ملک سے عذاب ختم ہو جائے گا، یعنی کہ یہ جو آفتیں آ رہی ہیں نا یہ آفتیں ختم ہو جائیں گی۔ تو فرعون کیا کہتا ہے، ٹھیک ہے بلاؤ موسیٰ اور ہارون کو۔ اب موسیٰ اور ہارون 8ویں آیت میں لکھا ہے کہ موسیٰ اور ہارون فرعون کے پاس بلائے گئے، اور فرعون انہیں کہہ رہا ہے کہ آپ کیا کرو، آپ تیاری کر لو، جاؤ اور جا کے کیا کرو، اپنے خدا کی عید کرو، اپنے خدا کی عبادت کرو، جو خدا کے لیے آپ کرنا چاہتے ہیں کریں، آپ چلے جائیں۔ اب موسیٰ ایک ڈیمانڈ دے رہا ہے، موسیٰ فرعون کے پاس کھڑا ہے اور فرعون کو ایک ڈیمانڈ دے رہا ہے۔ وہ ڈیمانڈ کیا کر رہا ہے، ڈیمانڈ یہ کر رہا ہے، پہلی بات تو آج اگر ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں نا تو معاشرے میں کوئی افسر آ جائے نا، افسر، تو لوگ افسروں کے سامنے نہیں بولتے، تو بادشاہ تو پھر دور کی بات ہے۔ مگر خدا نے موسیٰ کے اندر ایک ایسی اپنی قدرت رکھی تھی، ایک ایسی اپنی قوت اسے بخشی ہوئی تھی کہ موسیٰ کو ڈر ہی نہیں تھا۔ موسیٰ کی جو زبان ہے یہ صاف طرح سے بول نہیں کر سکتا، اس کے باوجود موسیٰ نے کیا کیا کہ جو مصر کا بادشاہ تھا فرعون، اس کے آگے جا کے کھڑا ہو، جیسے ہی اس کے آگے کھڑا ہو جاتا تو دلیری کے ساتھ بولتا ہے۔ اب یہاں پر فرعون کہہ رہا ہے موسیٰ کو کہ تو جا بھائی، اپنے لوگوں کو لے جا اور جا کے خدا کی عید کر، خدا کی عبادت کر، مگر ساتھ ہی فرعون کہہ رہا ہے کہ وہ ہے کون جو جائیں گے، تو کس کو لے کے جانا چاہتا ہے؟ اب موسیٰ ڈیمانڈ یہ کر رہا ہے، موسیٰ کہہ رہا ہے کہ میں اپنے جوانوں کو لے کے جاؤں گا، ہماری جو نوجوان نسل ہے، موسیٰ کہہ رہا ہے کہ میں ان کو چھوڑنا نہیں چاہتا، میں نے اپنے خدا کی عبادت کرنی ہے، میں اپنی نوجوان نسل کو لے کے جاؤں گا۔ کہاں پہ لے کے جاؤں گا؟ خدا کے حضور، پھر بوڑھوں کو بھی لے کے جاؤں گا۔ شاید آج اس معاشرے میں جو بوڑھا شخص ہے اسے رد کیا جاتا ہے، اسے یہ کہا جاتا ہے کہ تو میرے گھر کا تالا ہے، تو گھر میں ہی رہ۔ مگر موسیٰ کہہ رہا ہے کہ نہیں بھائی، میں نے جوانوں کو لے کے جانا ہے، میں نے بوڑھوں کو لے کے جانا ہے، میں نے اپنے بیٹوں کو لے کے جانا ہے، میں نے اپنی بیٹیوں کو لے کے جانا ہے۔ کہاں پہ؟ خدا کے حضور، اس لیے کہ خدا کی عبادت کریں، تاکہ ہمارے جوان، ہمارے بوڑھے، ہمارے بچے، ہماری بیٹیاں، بیٹے خدا کے ساتھ ان کا جو رشتہ ہے یہ رشتہ قائم رکھے۔ آج عبادات میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب سنڈے کی عبادت ہو یا کوئی بھی آپ ہفتے میں عبادت رکھتے ہیں، آپ کے چرچوں میں ہوتی ہیں، تو یہ بات اکثر دیکھنے میں آئی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جوان بیٹیاں ان کو نہیں کیسے جانا چاہیے۔ کیوں نہیں جانا چاہیے؟ یہ سوال ہے۔ حالانکہ موسیٰ کہہ رہا ہے کہ میں اپنے جوانوں کو لے کے جاؤں گا، میں اپنے بوڑھوں کو لے کے جاؤں گا، میں اپنے بیٹوں کو لے کے جاؤں گا، میں اپنی بیٹیوں کو لے کے جاؤں گا۔ مگر آج اس دور میں کہا جاتا یہ ہے کہ نہیں، جوان بیٹیاں یہ چرچ نہ جائیں، اور جوان جو لڑکے ہیں ہم انہیں بھی نہیں لے کے جاتے، جوان لڑکے باہر گلیوں میں، جوان بیٹیاں گھر تالے کے اندر، اور جاتا کون ہے؟ زیادہ سے زیادہ ہماری بیویاں جائیں گی، ہماری مائیں جائیں گی۔ اگر گھر میں کوئی بزرگ ہے تو اسے کہا جائے گا کہ تو گھر ہی بیٹھ، ابا جی آپ چل نہیں سکتے، آپ ایسا کریں کہ آپ گھر میں آرام کریں، میں پادری صاحب سے کہہ کر آپ کے لیے دعا کرواؤں گا، میں وہاں پر آپ کے صحت کے لیے دعا کی درخواست دوں گا۔ مگر خدا کا بندہ موسیٰ
جو خدا کے ساتھ بات کرتا تھا اور خدا کے چہرے کا جو جلال ہے وہ موسیٰ کے چہرے پر پڑتا تھا۔ اب وہ جو جلالی موسیٰ ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنے خدا کی عبادت کرنی ہے، میں اپنے بچوں کو نہیں چھوڑ سکتا، میں اپنی بیٹیوں کو نہیں چھوڑ سکتا، میں اپنے جوانوں کو نہیں چھوڑ سکتا، میں اپنے بوڑھوں کو نہیں چھوڑ سکتا، میں ان کو ساتھ لے کے جاؤں گا۔ کہاں پہ جاؤں گا؟ خدا کے حضور۔ میرے عزیزو، آج یہ بات ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے۔ آج دنیا کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ لوگ اپنے مذہب کو بدل رہے ہیں۔ لوگ ہمارے جو نسل ہے، جو آنے والے وقت میں جن ہمارے بیٹوں نے، ہماری بیٹیوں نے مسیحی قوم کو لے کے چلنا ہے، انہیں دوسرے مذہبوں کے اندر کنورٹ کر رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو جوان نسل ہے، ہمارے جو بیٹے بیٹیاں ہیں، ہم انہیں خدا کے حضور نہیں لے کے جاتے۔ ہم انہیں خدا کی قدرت، خدا کے جلال، خدا کے کرشمے، خدا کی محبت، خدا کا پیار نہیں دکھاتے۔ ہم نے انہیں خدا سے دور رکھا ہوا ہے، یا پھر میں سادے لفظوں میں کہوں کہ ہم انہیں تعلیم کی طرف ہی نہیں لے کے جاتے۔ دنیا کی تعلیم کے لیے ہم ہزاروں روپے خرچ کرتے ہیں اپنے بچوں پر کہ میرا بچہ پڑھ جائے، میری بیٹی پڑھ جائے، مگر یہ ایک ایسی تعلیم ہے جس تعلیم سے آپ کی زندگی نہ صرف اس دنیا میں بدلے گی، آپ کی نسل بدلے گی، بلکہ آپ ابدی جلالی یسوع مسیح کے ساتھ رہیں گے، جس نے کہا ہے کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں۔ نہ صرف کہ آپ اس دنیا کے اندر بدلیں گے، بلکہ آپ کے لیے یسوع مسیح نے ایک جگہ تیار کی ہے، اور وہ کہے گا کہ میرے باپ کے برگزیدہ لوگوں، آؤ، یہ میراث تمہاری ہے، اسے قبضہ میں لے لو۔ کب؟ جب ہماری نوجوان نسل کے اندر تعلیم ہوگی، جب ہماری بیٹیاں اور بیٹوں کے اندر خدا کا آئین ہوگا، خدا کا کلام ہوگا۔ یہ کب ہوگا؟ جب ہم اپنے بیٹے، اپنی بیٹیوں کو ساتھ لیں گے، اپنے بزرگوں کو ساتھ لیں گے اور خدا کے حضور جائیں گے۔ موسیٰ بادشاہ کو کہہ رہا ہے، موسیٰ بادشاہ سے کہہ رہا ہے کہ بھائی میں نہیں چھوڑ سکتا، نہ میں اپنی بیٹی کو، نہ میں اپنے بیٹے کو، نہ میں اپنے جوان کو، نہ میں اپنے بوڑھے کو چھوڑ سکتا۔ پھر آگے لکھا ہے 10ویں آیت میں، تب اس نے ان کو کہا کہ خداوند ہی تمہارے ساتھ رہے، میں تو ضرور ہی تم کو بچوں سمیت جانے دوں گا۔ یعنی کہ فرعون جو ہے وہ اس بات پر راضی نہیں ہے کہ موسیٰ جو ہے یہ اپنے بچوں کو لے کے جائے، بنی اسرائیل قوم ساری کی ساری جائے۔ وہ فقط یہ کہہ رہا تھا کہ یہ مرد جائیں اور جا کے عبادت کر کے واپس آ جائیں، ان کے بیٹے بیٹیاں، ان کا مال جائیداد، ان کی بھیڑ بکریاں یہاں پر میرے پاس رہیں تاکہ یہ واپس آئیں۔ مگر موسیٰ کہہ رہا تھا کہ نہیں، ہم سب جائیں گے۔ فرعون جب موسیٰ کی ڈیمانڈ کو سنتا ہے تو کہتا ہے کہ یہ تو آپ نے سوچ کیسے لیا، میں تو ضرور ہی تم کو بیوی بچوں سمیت جانے دوں گا۔ آگے لکھا ہے، خبردار ہو جاؤ، اس میں تمہاری خرابی ہے۔ اس میں تمہاری کیا ہے؟ خرابی۔ یعنی کہ فرعون کہہ رہا ہے کہ خدا کے حضور جانے میں تمہاری خرابی ہے۔ جیسے ابلیس آج لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات ڈالتا ہے، تمہاری بیٹی جوان ہو گئی ہے، تمہاری بیوی خوبصورت ہے، تمہاری بیوی جوان ہے، اگر یہ چرچ جائیں گی، اگر یہ عبادت میں جائیں گی تو تمہاری خرابی ہے۔ اس وقت کا فرعون آج بھی وہ ابلیس کی صورت میں ہماری زندگیوں کے اندر، ہمارے خاندانوں کے اندر، ہمارے لوگوں کے اندر یہ بات ڈال رہا ہے کہ تمہاری بیٹی جائے گی، تمہاری خرابی ہے۔ اگر تمہارے گھر سے سارے لوگ جائیں گے تو تمہاری خرابی ہے۔ ہاں، اپنی بیٹی کو بچا لے، بیٹوں کو بچا لے، تو اکیلا ہی چلا جا۔ زندگی میں داخل ہونا ہے نا تجھے، تو جا کے اکیلا ہی ہو جا، باقی پیچھے رہنے دے۔ لکھا ہے،
तब उसने उनको कहा कि खुदावंद ही तुम्हारे साथ रहे, मैं तो जरूर ही तुमको बच्चों समेत जाने दूंगा। खबरदार, इसमें तुम्हारी क्या है, खराबी। ऐसा नहीं ऐसा नहीं होने पाएगा। सो तुम मर्द ही मर्द जाकर खुदावंद की इबादत करो। क्या तुम यही चाहते थे? क्योंकि तुम यही चाहते थे और फ़िरौन के पास से निकाल दिए गए। मेरे अजीजों, जो बात मैंने की है अभी कि दुनिया के अंदर बड़ी तेज़ी के साथ कोशिश की जा रही है कि मसीहत को ख़त्म किया जाए, मसीहत को जो है मसीही लोगों को कन्वर्ट किया जाए दूसरे मज़ाहिब के अंदर। तो पहली बात मैंने की है, जो कन्वर्ट हो रहे हैं वो खुदा की कुदरत से वाकिफ़ नहीं, जो मसीहत को छोड़ रहे हैं वो बाइबल मुक़द्दस से वाकिफ़ नहीं, जो मसीहत से मुंह मोड़ रहे हैं किसी ही बुनियाद के ऊपर, किसी ही वजूहात के ऊपर, वो यीशु मसीह से वाकिफ़ ही नहीं। यीशु ने कहा, आसमान और ज़मीन का कुल अख्तियार मुझे दिया गया, मेरे बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता और मेरे खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता। दुनिया में किसी ने कहा, कोई किसी भी मज़हब के अंदर कोई ऐसी बात, कोई ऐसा दावा, कोई ऐसा किसी का बयान कि मैं जाता हूँ तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूँ, आसमान और ज़मीन का कुल अख्तियार मुझे दिया गया है। किसी ने कब्र के बाहर खड़े होकर कहा हो लाज़र बाहर आ जाए, किसी ने मरे हुए को कहा हो कि ये मरा नहीं सो रहा है। ये अख्तियार यीशु मसीह के पास है, और जो कुदरत वाला है, जो अख्तियार वाला है, उससे दूर ना हो। और दूसरी बात, अगर आप अपने बच्चों को अपने साथ लेके जाते हैं खुदा की तालीम देने के लिए खुदा के घर में, तो खुदा बेइंसाफ नहीं है, खुदा इंसाफ करेगा, खुदा आपकी हिफाजत करेगा, खुदा आपकी औलाद की हिफाजत करेगा, खुदा आपके साथ आपकी औलाद को भी बरकत देगा। अगर आप दूसरा सलातीन पढ़ते हैं ना, तो उसका गालिबन 5 बाब है। 5 बाब के अंदर हमें एक नुमान कोड़ी का वाक़या मिलता है। नुमान कोड़ी इसराइल के अंदर से एक बच्ची को ले आता है एसर करके, यानी कि जब वो मुल्क को लूटने के लिए जाते हैं, लड़ाई करने के लिए, तो वहाँ एक बच्ची मिलती है, वो बच्ची को ले जाते हैं। अब जो बच्ची होती है ना, वो बच्ची इसराइल की होती है, बच्ची खुदा से वाकिफ़ होती है, बच्ची खुदा की कुदरत से वाकिफ़ होती है, बच्ची इस बात से वाकिफ़ होती है कि हमारा खुदा कुदरत वाला है और खुदा की जो कुदरत है वो इंसान की कमज़ोरियों के अंदर काम करती है। अब जो नमान है, नमान के साथ क्या है कि नमान कोड़ से भरा हुआ है, सूरमा है, जंगजू है, इसके बावजूद उसके बदन में कोड़ है। अब वो बच्ची जो है वो उसकी बीवी की मुलाजमा है और उसकी बीवी की वो खिदमत करती है। जब वो नुमान को देखती है तो वो अपनी बीवी से कहती है, अपनी मालकिन से कहती है कि काश काश मेरा मालिक उस नबी के पास जाता। किस नबी के पास? अलीशा के पास। तो क्या होता? वो शिफा पा जाता। अब वहां पर होता क्या है? होता ये है कि एक शख्स